तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल कुछ इस तरह है कि इमरान खान वाहिद कौमी लीडर उभर के सामने आया हुआ है और इंतखाबी मैदान में उतरने के लिए इनको रोज़ ललकार रहा है, जबकि दूसरी तरफ डाकुओं पर मुश्तमिल सारा सियासी गंद, करप्ट अदलिया और अमरीकी ग़ुलामी पर रजामंद इस्टेब्लिशमेंट, ये सब एक दूसरे को बचाने के लिए एक दूसरे की ढाल बने हुए हैं। सब इंतखाबात का नाम सुनकर खौफ से कांप रहे हैं, क्योंकि सबको यकीन है कि इमरान खान 2/3 से भी ज़्यादा यानी 3/3 अक्सरियत के साथ जीत कर इस गंदे निज़ाम को जड़ से काट के रख देगा। जिस घटिया निज़ाम ने 75 साल तक सिर्फ इन सुअरों को पाला है और आवाम का खून निचोड़ा है, ये सब इस निज़ाम को बचाने के लिए आईन व कानून को भी रूंधने से बाज नहीं आ रहे। ये जो मर्जी कर ले, ये निज़ाम और इस निज़ाम के परवरदा सब लुटेरों का यौम हशर बर्पा होकर रहेगा। इंशाअल्लाह 24 करोड़ आवाम में शऊर अंगड़ाई लेकर खड़ा हो चुका है और अब इस शऊर को किसी भी किस्म की जॉली ऑडियो या वीडियो से सुलाना नामुमकिन है। लोगों की अक्सरियत अपने वतन के लिए फ़िक्रमंद है और इन लुटेरों, डाकुओं और साम्राज्य शैतानों के पैरोकारों को कैफिर किरदार तक पहुँचाने के लिए बेचैन है, जो कि इंतखाबात के ज़रिए ही मुमकिन है। इंशाअल्लाह ये ही बेचैनी मेरे लुटे पुटे वतन में इनकलाब का मौजब बनेगी। हर फ़र्द और हर इदारे को कानून इंसाफ के ताबे होना होगा। यही पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। ताकतवर सिर्फ़ और सिर्फ कानून होगा। कोई जाबिर, फासिक, वडेरा, सरमाएदार, पत्थेदार, लच्चा, लफंगा और अहदेदार कानून से बालातर नहीं होगा। इंशाअल्लाह ये सब इमरान खान के हाथों ही सरअंजाम पाएगा कि बादशाहों के बादशाह मेरे सोने रब अल्लाह ताला ने इमरान खान को इस काम के लिए चुन रखा है। पाकिस्तान हमेशा सलामत रहे, यही हम सब की दुआ है और यही पाकिस्तानियों की, मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों की कोशिश है। एक और ज़बरदस्त सा एक बयान दिया आज मियां असलम इकबाल साहब ने, जो कि तमाम पाकिस्तानियों के जज्बात की अक्कासी करता है। मैं चाहता हूं कि आप ये छोटा सा एक क्लिप है, ये सुन लें ज़रा, तो आपको पता लगेगा। रात चीफ सेक्रेटरी के साथ जो कुछ हुआ है वो सामने लाया जाए कि उससे किस तरह साइन करवाए गए हैं, कौन उसके पास गया था साइन करवाने के लिए, किसने चीफ सेक्रेटरी के साथ क्या किया है, ये सामने लाया जाए। अवाम को पता चले कि उनके वोटों को किस तरह से उसके तकद्दुस को पमाल किया जाता है, मजरू किया जाता है। क्या आप समझते हैं, अगर आपने इस मुल्क में अमनियत रखनी है तो बिस्मिल्लाह ऐलान करें कि मुल्क अमनियत की तरफ जा रहा है। अगर आपने इस मुल्क के अंदर जमहूरियत रखनी है तो फिर जमहूरी इक़्तिदार की आपको कदर करना पड़ेगी। आइन के आगे आपको सरेंडर करना पड़ेगा अपने आप को। अगर आप अपने आप को आइन के आगे सरेंडर नहीं करते तो इसका मतलब है कि आप आइन से बालातर हैं। मेरा सवाल है कि क्या अपोजिशन इस हद तक चली गई, इनको अवाम के हालात का नहीं पता। 7 माह पहले क्या हुआ कि जमहूरी हुकूमत को नोटों की चमक के साथ फॉरेन एजेंडे के तहत उस हुकूमत को घर भेज दिया गया। आज मुल्क के अंदर इंतशार है, धमाके हो रहे हैं, महंगाई जोरों पर है, फैक्ट्रियां बंद हैं, बेरोजगारी अरूज पे है, गरीब आदमी खुदकशी पे मजबूर है। मेरा वफाकी हुकूमत से सवाल है कि 7 माह पहले जो महंगाई थी उससे आज 100 गुना महंगाई ज्यादा है। जी, 7-8 माह पहले तक जो हाल था वो मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में मुआशी तरक्की 6% से तरक्की कर रही थी, ज़राअत 4.4% से तरक्की कर रही थी,
صنعتی شرح نمو 7.2% سے ترقی کر رہی تھی. خدمات کا شعبہ 6.2% سے ترقی کر رہا تھا. بڑی صنعتیں 10.5% سے ترقی کر رہی تھی. بجلی کی پیداوار تقسیم 7.9% سے بڑھ چکی تھی. مواصلات ٹرانسپورٹ 5.4% سے ترقی کر رہے تھے. فی کس آمدن 2,46,414 روپے ہو چکی تھی. برآمدات ریکارڈ $29 ارب تھی ہر مہینے. برآمدات ریکارڈ $29 ارب اور تعلیمی شعبہ 8.7% سے ترقی کر رہا تھا. جبکہ آج ملک کا یہ حال ہے. انڈس موٹر نے اعلان کر دیا ہے اپنی پروڈکشن پلانٹ کو ٹیمپرری شٹ ڈاؤن کرنے کے لیے. جاز اپنے 10,000 ٹاور سے بیچنے کے لیے تیار ہے پاکستان میں. اور پاکستان ڈکلیئرڈ سیکنڈ موسٹ ایکسپینسو کنٹری ان دا ساؤتھ ایشیا. مہنگائی کا یہ حال ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں پاکستان سری لنکا کے بعد، سری لنکا ڈیفالٹ ہو چکا تھا، سری لنکا کے بعد پاکستان دوسرا ملک ہے جو مہنگائی کے ریکارڈ توڑ رہا ہے. 417 کنٹینر $1.5 ارب روپے کے اسٹک ہے پورٹ قاسم پہ. ڈالر کی شارٹیج کی وجہ سے پیاز اور ٹماٹروں کے پیسے نہیں ہیں دینے کے لیے. پاکستانیوں کے کھانے کے لیے جو سامان منگوایا گیا ہے اس کو چھڑانے کے لیے پیسے نہیں ہیں پاکستان کے پاس. پاکستان کی ڈیپٹ اسکائی راکٹ ٹو 62.5 ٹریلین، یہ ٹوٹل قرضہ ہو چکا ہے 62.5 کھرب روپے کا پاکستان پہ اس وقت. اور پاکستان ایٹ رسک آف کرنسی کرائسس وان جاپان ہولڈنگ فرم نومورا. جاپان کی کمپنی نے، نومورا نام ہے اس کا، پاکستان کو کرنسی کرائسس کے رسک پہ لا کھڑا کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کرنسی کرائسس کے رسک پر ہے. یہ اس وقت کی موجودہ صورتحال ہے. اب میں آپ کو اسٹیٹ بینک کے ذخائر کا بتاتا ہوں کہ اس ٹائم کیا حال ہے ان کا. یہ اسٹیٹ بینک کی ٹویٹ ہے کہ کریٹیکل لیول اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہیلڈ فارن ایکسچینج ریزروز پلمپ $480 ملین ناؤ اسٹینڈ ایٹ 6.12 بلین. 6.12 ارب رہ گئے ہیں، جو اس سے بھی کم ہو چکا ہے. یہ کل کی رپورٹ تھی. اب اس سے بھی کم ہو چکا ہے. 6 ارب سے بھی نیچے جا چکے ہیں ذخائر. جبکہ 6 ارب سیدھا ہم نے دوسرے ملکوں سے، سعودیہ سے اور چائنا سے اور UAE سے قرض لیا تھا صرف دکھانے کے لیے، رکھنے کے لیے. اس میں سے بھی خرچ کیے جا رہے ہیں. تو یہ پاکستان کا موجودہ حال ہے جو ان لوگوں نے کیا ہے، جو کہ کسی بھی طرح مخلص نہیں ہے پاکستان سے. 7 مہینے کے دوران $19 ارب ہضم، 1100 ارب کے کرپشن کیسز ختم کر دیے گئے. اور لفافہ میڈیا نے عوام کو کس کے پیچھے، گھڑی کے پیچھے لگایا ہوا تھا. اب وہ بھی 5 دنوں سے وہ اس کا بھی کوئی آواز نہیں دے رہے ہیں. جب سے عدالت نے کہا ہے کہ توشہ خانے کے سارے ریکارڈ لا کے رکھے جائیں. آپ نے کسی کے منہ سے گھڑی کا نام نہیں سنا ہوگا. گھڑی بھی بھول گئے سب، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب اگر گھڑی کا نام لیا تو عدالت نے سارے ریکارڈ منگا لینے ہیں، جو کہ ویسے بھی منگا لینے ہیں. یہ پاکستان کا حال ہے. جبکہ ہمارے پڑوسی ملکوں میں، بنگلہ دیش ہم سے 24 سال بعد آزاد ہوا تھا. 1947 میں ہوئے تھے اور بنگلہ دیش 71 میں ہوا تھا. تو بنگلہ دیش کے فارن ریزرو اس وقت $178 ارب ہیں، انڈیا کے $532 ارب ہیں، اور پاکستان کے 6.6 ارب ہی سمجھ لو ان کو. وہ بھی ادھار کے ہیں جو ہم خرچ نہیں کر سکتے. ملا، جج، جرنیل، جاگیردار اور سیاستدان پالو گے تو یہی حال ہوگا. جبکہ بنگلہ دیش کی اکانومی کے بارے میں 2040 کی پیشن گوئی کی گئی ہے کنزیومر مارکیٹ کی طرف سے کہ بنگلہ دیش GDP is expected to reach $1 trillion by 2040 due to fast growing consumer market. یہ 2040 میں بنگلہ دیش کے GDP جو ہے $1 کھرب ہو جائے گی، کیونکہ ان کا بزنس GDP مارکیٹ، کنزیومر مارکیٹ بہت زبردست طریقے سے چل رہا ہے. تو سوال تو اٹھے گا، سوال تو ہوتا ہے کہ پاکستان میں یہ کیا ہو رہا ہے کہ ہم سے بعد والے ملک ہم سے آگے نکل گئے اور ہم وہیں کے وہیں بلکہ اور مائنس پہ جا رہے ہیں. پاکستان کے اس بیڑا غرق کرنے میں یقیناً
ان لوگوں کا ہاتھ ہے جنہوں نے 75 سال سے پاکستان کو سانس نہیں لینے دیا۔ جی ہاں، اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ، سیاستدان، یہ سب اس میں برابر کے شریک ہیں۔ کوئی بھی ایک اکیلا ذمہ دار نہیں، ان سب کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے جس کے فرنٹ مین ہمارے سیاستدان ہوتے ہیں اور عدلیہ ان کو قانونی تحفظ فراہم کرتی ہے۔ کیونکہ اگر عدلیہ کے خلاف آپ بولو گے تو توہین عدالت لگ جائے گی، ملا کے خلاف بولو گے تو آپ پہ کفر کے فتوے لگا دیں گے، اور اگر آپ جرنیلوں کے خلاف بولو گے تو آپ پہ غداری کے فتوے لگا دیے جائیں گے۔ یہ ہے میرا پاکستان، جس کی اب ہم سب نے مل کر جان چھڑانی ہے اس بدماشیہ سے جو اس ملک پہ قابض ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو، وہ جو لال والا بٹن ہے، مجھے نہیں پتا بس کلک ہو جانا چاہیے۔